अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने इस्म की अक़साम के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस्मुल फ़ाइल का। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज की क्लास में हम इसमें मुश्तक यानी इस्मुल फ़ाइल के बारे में पढ़ने वाले हैं। हमने पिछली क्लास में मस्दर के बारे में जाना, इसमें मुश्तक के बारे में जाना और जामिद के बारे में जाना। इसमें मुश्तक के हवाले से हमने याद रखा कि वो इस्म जो मस्दर से बनते हैं, इसमें मुश्तक वो इस्म जो मस्दर से बनते हैं, ये आपने पिछली क्लास में समझ लिया है। और इसमें मुश्तक हमारा एक इस्म होता है और जब हम इनको मिलाएंगे तो ये बनेंगे अस्माए मुश्तका। और अस्माए मुश्तका के अंदर हमारी जो पहली किस्म आती है वो है इस्मुल फ़ाइल। ठीक है जी, फिर इसमें मफ़ऊल वगैरह वगैरह वो हम इंशाल्लाह रफ्ता रफ्ता पढ़ेंगे। लेकिन अस्माए मुश्तका में जो पहली किस्म हमारी बनती है वो है इस्मुल फ़ाइल। बात यहाँ तक क्लियर होगी। हमने इस इस्मुल फ़ाइल को समझना है, लेकिन इस्मुल फ़ाइल को समझने से पहले आपने उस पहले वाले फ़ाइल को समझना होगा जो आपने इससे पहले जुमला फ़ेलिया के अंदर पढ़ा है। आपको बखूबी मालूम होगा और आप ये अल्हम्दुलिल्लाह बखूबी समझते होंगे कि वो फ़ाइल क्या काम करता है। जुमला फ़ेलिया में लीडिंग रोल जो होता है ना वो फ़ाइल का ही होता है। यानी जुमला फ़ेलिया में फ़ाइल क्या काम करता है, जब हम किसी काम के होने के बारे में बात करते हैं ना तो हमें यह भी बताना होता है कि ये काम किसने किया, ये हमें बताना होता है। जुमला फ़ेलिया में फ़ाइल वो इस्म होता है जो फ़ेल को अंजाम देता है, जो काम को अंजाम देता है। मिसाल के तौर पर मैं यहां पर लिखूंगा जाआ हामिदुन। जाआ हामिदुन क्या माना? हामिद आया। क्लियर? इसी तरीके से अगर मैं यहां पर लिखूं नसरा अल्लाहु इब्राहीमा, ठीक है जी, इब्राहीमा, नसर अल्लाहु इब्राहीमा, अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई। तो नसरा जो है ये आपका फेल, अल्लाहु फाइल, इब्राहीमा मफ़ऊल बन रहा है। नसर अल्लाहु इब्राहीमा, अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई। यह फ़ाइल वो इस्म है जो फेल अंजाम दे रहा है और हमेशा किस हालत में होता है? हालत रफ़ा में, यानी हमेशा जो फ़ाइल होता है वो मरफ़ू होता है। कुल्लु फ़ाइलिन मरफ़ूउन। और ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, यानी ये जो हम पढ़ने वाले हैं इस्मुल फ़ाइल, इसको आपने समझना है। इस्मुल फ़ाइल क्या होता है इसको नटशल में समझ लीजिए। इस्मुल फ़ाइल एक ऐसा इस्म है जो किसी शख्स या चीज़ पर दलालत करता है, जो कोई काम अंजाम दे रहा हो या आम तौर पर कोई काम करता हो। और याद रखिएगा ये किसी फ़ेल से बनाया जाता है और एक मुस्तकिल इस्म होता है। जैसे मैं यहाँ पर आपको मिसाल दूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा, ध्यान रखिएगा, कातिबुन क्या माना? लिखने वाला। ठीक, इसी तरीके से वाहिबुन जाने वाला। ठीक, जालिसुन बैठने वाला। क्लियर होगी बात? तो कातिबुन, राहिबुन, जालिसुन ये क्या है? ये इस्मुल फ़ाइल है। क्या है भाई? इस्मुल फ़ाइल है। इसको आपने समझना है, क्योंकि मैंने कहा कि इस्मुल फ़ाइल एक इस्म है जो किसी शख्स या चीज़ पर दलालत करता है, जो कोई काम अंजाम दे रहा हो। तो यहां पर कातिबुन लिखने वाला, लिखने का काम अंजाम दे रहा है। राहिबुन जाने वाला, जाने का काम अंजाम दे रहा है। जालिसुन बैठने वाला, बैठने का काम अंजाम दे रहा है। ठीक, यानी आम तौर पर ये कोई काम अंजाम दे रहा हो या आम तौर पर कोई काम करता हो। और किससे बनाया जाता है? फेल से बनाया जाता है। जैसे कातिब है ना, हमारे पास फेल है कतबा, कतबा यक्तुबु है ना। राहिब है, ज़हब यज़हबु फेल है। जालिस, जलसा यजलिसु हमारा फेल है। तो जलसा से ही आपका फिर आगे जालिस बन गया, कतबा से ही आपका कातिब बन गया और ज़हबा से ही आपका राहिब बन गया। तो ये किसी फेल से बनाया जाता है और एक मुस्तकिल इस्म होता है।
بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو آپ مختلف طریقے سے اس کو بنا سکتے ہیں. اگر میں آپ کو مثال دوں، میں لکھوں گا الطفل کاتبن، بچہ لکھنے والا ہے. الطفل کاتبن، مثال کو سمجھ لیجئے گا. دیکھیں بالکل آسان ہے. الطفل کاتبن، طفل بچے کو کہتے ہیں، اور کاتبن آپ نے سمجھ لیا لکھنے والا. الطفل کاتبن یعنی بچہ لکھنے والا ہے. میں یہاں پر لکھوں بچہ لکھنے والا ہے، بچہ لکھنے والا ہے. الطفل کاتبن. اب یہاں کاتب جو ہے نا، یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ اسم الفاعل ہے. کاتب یہاں پر اسم الفاعل ہے. کلیئر ہوگی بات؟ اور الطفل کیا ہے بھائی؟ یہ آپ کا اسم ہے نا، یہ بھی آپ کا اسم ہے. لیکن یہاں پر آپ نے سمجھنا ہے یہ جو کاتب ہے نا، یہ کس فعل سے نکلا ہے؟ یہ کتبہ فعل سے نکلا ہے. کیا نکلا ہے؟ کتبہ فعل سے نکلا ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو الحمدللہ یہ ساری چیزیں آپ نے فعل اور اسم الفاعل کے اندر سمجھ لی کہ وہ والا جو فعل آپ پڑھ رہے ہیں نا، وہ الگ ہے اور اسم الفاعل الگ ہے. میں اور مزید آسان کروں آپ کے لیے. مثال کے طور پر ہم جب بھی کوئی فعل لاتے ہیں، کوئی بھی فعل لاتے ہیں، جیسے ہم نے یہاں پر لکھا نصارہ، ٹھیک؟ اب ہم نے لگانا ہے نصارہ حامدن محمودن. نصر حامد محمودن، حامد نے محمود کی مدد کی. حامد نے محمود کی مدد کی. یہ میں نے آپ کو پہلے بھی پڑھایا ہے جملہ فعلیہ کے اندر. تو ہم یہاں پر لکھیں گے حامد نے. اچھا یہاں پر میں نے حامد نے لکھا نا، اس نے سے آپ کو پتا چلا کہ اس جملے کے اندر کام کرنے والا کون ہے؟ کام کرنے والا کون ہے بھائی؟ وہ حامد ہے. یعنی مدد جس نے کی ہے نا، وہ کون ہے؟ وہ محمود نہیں ہے بلکہ حامد ہے. یہ کس نے آپ کو بتایا؟ اس نے بتایا. لیکن اسم الفاعل کو جب آپ پہچانیں گے نا، تو آپ نے سے نہیں پہچانیں گے. عموماً اسم الفاعل جو ہے وہ والا سے پہچانا جاتا ہے. یہ میں انشاءاللہ ابھی آپ کو تعریف لکھوانے والا ہوں. پہلے میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ وہ جو فاعل آپ نے اس سے پہلے پڑھا ہے نا جملہ فعلیہ کے اندر، اس میں اور اسم الفاعل میں فرق کیا ہے. تب جا کے آپ انشاءاللہ ٹاپک کو بہتر طریقے سے سمجھ پائیں گے. تو ہم نے یہاں پر لکھا نصر حامد محمودن، حامد نے محمود کی مدد کی. تو اب ہم نے یہاں پر اس کا ترجمہ کیا کیا؟ حامد نے. اب اگر میں 1 منٹ کے لیے اس نصرہ کو ہٹا دوں اور محمودن کو ہٹا دوں، اب اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ حامدن کا. کیا ابھی بھی آپ حامد نے کا ترجمہ کریں گے؟ نہیں. اب آپ یہاں پر نے کا ترجمہ نہیں کریں گے. حامدن کا معنی ہوتا ہے حامد. اگر کہیں پر لکھا ہو مثال کے طور پر اللہ، تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اللہ نے نہیں، اس کا ترجمہ ہوگا اللہ. یہاں پر میں لکھوں گا ابراہیم، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ابراہیم ہی ہوگا. اس کا ترجمہ ابراہیم نے نہیں ہوگا. ساتھ میں آپ نے نہیں لگائیں گے. نے کب آپ لگائیں گے؟ آپ دھیان رکھیں، نے آپ تب لگائیں گے جب میں اس اللہ سے پہلے لگاؤں گا نصرہ، اور اس کے بعد ایک مفعول لاؤں گا ابراہیم. اب یہ بن گیا اللہ نے. کیسے بھائی؟ جب یہ آپ کا فعل کے ساتھ مل گیا تو اس نے اپنا ترجمہ کیا کر دیا؟ نے. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کی مدد فرمائی. تو اب آپ کو واضح ہو گیا کہ یہ جو اللہ ہے نا، اب یہاں پر یہ فاعل ہے، فاعل کی حیثیت ہے، فاعل کی حیثیت سے آیا ہے. کیوں؟ کیونکہ کام کون کر رہا ہے؟ اللہ کر رہا ہے. یعنی مدد کا کام، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی مدد کس نے فرمائی؟ اللہ نے فرمائی. اسی طریقے سے یہاں پر حامدن، ابھی حامدی ہمیں معنی دے رہا ہے، لیکن جب میں یہاں پر لکھوں گا نصر حامدن عاقبن، حامد نے عاقب کی کیا کی؟ مدد کی. تو اب یہاں پر حامد نے کا ترجمہ ہم نے کر دیا جب ہم نے فعل لگا دیا اور آگے مفعول لگا دیا. بات کلیئر ہوگی؟ تو عموماً آپ وہ جو فاعل پہچانتے ہیں نا، وہ آپ نے سے پہچانتے ہیں، لیکن اسم الفاعل جو ہے نا یا والا سے پہچانیں گے. ٹھیک ہے؟ تو چلے اب ہم یہاں پر اسم الفاعل کی تعریف لکھتے ہیں. پہلے اسم الفاعل کو سمجھ لیجئے. اسم الفاعل، اسم الفاعلی، ٹھیک، کون سی کنسٹرکشن ہے؟ مضاف مضاف الیہ والی. تو ہم یہاں پر لکھیں گے فاعل کا نام. بھائی میں نے کیا لکھا؟ فاعل کا نام. یہ میں کیا لکھ رہا ہوں؟ یہ اس کا ترجمہ لکھ رہا ہوں. اسم الفاعلی، کیونکہ ہم عربی میں اسم مضاف کو پہلے لاتے ہیں اور مضاف الیہ کو بعد میں لاتے ہیں، لیکن اردو میں ہم کیا کرتے ہیں؟ مضاف الیہ کو پہلے لاتے ہیں اور مضاف کو بعد میں لاتے ہیں. یہ آپ نے مرکب اضافی کے اندر پڑھا ہوگا. تو اسم الفاعل کا معنی ہوتا ہے فاعل کا نام. کلیئر ہوگی بات؟ تو اب ہم یہاں پر اس کی تعریف لکھتے ہیں.
یعنی اس کی ڈیفینیشن لکھتے ہیں, اس کو نوٹ کیجئے گا, بالکل آسان ہے. تعریف بالکل مختصر آپ لکھ لیجئے, اسم الفاعل وہ اسم ہے جو کام کرنے والے کو بتائے. سمپل, اسم الفاعل وہ اسم ہے جو کام کرنے والے کو بتائے. میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں, اسم الفاعل وہ اسم ہے جو کام کرنے والے کو بتائے. کیا صرف اتنا ہی؟ نہیں, ایک اور ٹکڑا اور لکھ لیجئے, اور اس کے ترجمے کے آخر میں عام طور پر والا آتا ہے, اور اس کے ترجمے کے آخر میں عام طور پر کیا آتا ہے بھائی؟ والا آتا ہے. کلیئر ہوگی بات؟ اس کو پہلے آپ نوٹ کر لیجئے, یا آپ اس کا اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں. جلدی سے آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے. یہ اسم الفاعل کی تعریف ہے, ڈیفینیشن ہے. کلیئر؟ بہت اچھا. اسم الفاعل وہ اسم ہے جو کام کرنے والے کو بتائے. کس کو بتائے؟ کام کرنے والے کو بتائے, اور اس کے ترجمے کے آخر میں عام طور پر والا آتا ہے. اسم الفاعل کو پہچاننے کا ایزیسٹ وے کیا ہے؟ اس کے ترجمے میں والا آئے گا. مثال کے طور پر میں کہوں گا شرک کرنے والا, جانے والا, آنے والا, دوڑنے والا, کھانے والا, بیٹھنے والا, رونے والا, قتل کرنے والا, یا اسی طریقے سے کھیلنے والا, وغیرہ وغیرہ. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو اب آپ نے ایزی طریقے سے یہ سمجھ لیا کہ اسم الفاعل وہ اسم ہے جو کام کرنے والے کو بتائے, اور اس کے ترجمے کے آخر میں عام طور پر والا آتا ہے. یہ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اسم الفاعل کو کیسے بنایا جاتا ہے, اس کو بنانا کیسے, یہ اب آپ نے سمجھنا ہے. تو ایزی طریقے سے یاد رکھیں کہ ابواب ثلاثی مجرد کے اندر اسم الفاعل کے لیے ایک ہی وزن آتا ہے. کس کے اندر؟ ابواب ثلاثی مجرد کے اندر. ہم نے ابواب پڑھے ہیں ثلاثی مجرد اور ثلاثی مزید فی, یاد ہے نا؟ یعنی ابواب ثلاثی مجرد کے ہم نے 6 ابواب پڑھے ہیں, اور ثلاثی مزید فی کے ہم نے 8 ابواب پڑھے ہیں. آپ نے الحمدللہ یہ تمام ابواب پچھلی کلاسز میں پڑھے ہیں. ان کو انشاءاللہ ایک بار اور دیکھیے گا تاکہ یہ ٹاپک سمجھنا آپ کے لیے آسان ہو, کیونکہ ابواب کا زیادہ تر اس میں دخل ہے. تو ان کو انشاءاللہ ایک بار دیکھ لیجیے گا تاکہ وہ آپ کے ذہن میں آ جائیں, اور انشاءاللہ یہ ٹاپک آپ کے لیے آسان ہو. ٹھیک ہے, تاکہ ہم اسماء مشتقہ کو بہتر طریقے سے سمجھ سکیں. تو میں نے کہا کہ ابواب ثلاثی مجرد کے اندر اسم الفاعل کے لیے ایک ہی وزن آتا ہے. میں اس کو لکھ دیتا ہوں, یہ تعریف آپ نے لکھ لی ہوگی, اس کو میں مٹا دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, ہم یہاں پر لکھتے ہیں بنانے کا طریقہ, یعنی اسم الفاعل کو بنایا کیسے جاتا ہے. تو میں نے کہا ابواب ثلاثی مجرد کے اندر اسم الفاعل کے لیے ایک ہی وزن آتا ہے. ابواب ثلاثی مجرد کے اندر, ابواب ثلاثی مجرد کے اندر اسم الفاعل کے لیے, فاعل کے لیے ایک ہی وزن آتا ہے. ایک ہی وزن آتا ہے. کون سا وزن؟ وہ وزن ہمارا ہے فاعلن. یہ ہمارا وزن ہے. اس وزن پہ جب آپ کوئی اسم لے آئیں گے نا, وہ آپ کا اسم الفاعل ہوگا. اب آپ نے کرنا کیا ہے, اس پر آپ نے ثلاثی مجرد کا کوئی مادہ لانا ہے, کوئی بھی مادہ جو آپ نے اس سے پہلے پڑھا ہے. تو وہ جب آپ لائیں گے نا اور اس وزن پہ ڈالیں گے, تو وہ آپ کو کرنے والے کا مفہوم دے گا. مثال کے طور پر یہاں پر ہے ذہبا, یہ آپ کا فعل ماضی ہے. کرنا کیا ہے, آپ نے پہلے حرف کے بعد ایک الف لگا دینا ہے, اور آخری سے پہلے والے کو زیر دینی ہے, اور آخر میں تنوین لگا دینی ہے. تو یہ کیا بن گیا؟ ذہبا سے ذاہبن. ذہبا کا معنی ہوتا ہے وہ گیا, اور ذاہبن کا معنی اسم الفاعل بن گیا نا فاعلن کے وزن پہ. تو میں نے کہا یہ کرنے والے کا مفہوم دے گا. ذاہبن جانے والا, جانے والا. اسی طریقے سے شین کاف را, یہ آپ کا مادہ ہے شین کاف را. اس کو آپ فاعلن کے وزن پہ بنائیں تو کیا بنے گا؟ شاکرن. کیا معنی؟ شکر کرنے والا, شکر کرنے والا. بات کلیئر ہوگی؟ اسی طریقے سے اور تھوڑی سی پریکٹس کر لیجئے تاکہ بات انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے کہ اسم الفاعل کتنا ایزی ہے. مثال کے طور پر کاف تابا, کتبا. کتبا کا معنی اس نے لکھا, تو فاعلن کے وزن پہ کیا آئے گا؟
कातिबुन। इसमें देखिए फा इसके ऊपर ज़बर है, इसके नीचे ज़ेर है, इसके ऊपर दो पेश है। तो सेम आपने काफ ता बा को लगा देना है इसी पैटर्न पे, फिर ज़बर ज़ेर और दो पेश को एज इट इज आपने इसी तरीके से लाना है। तो ये बन गया फाइलुन के वजन पे कतबा से कातिबुन। कातिब हम कहते हैं लिखने वाले को। इसी तरीके से सजदा, सजदा किसे कहते हैं? सजदा, उसने सजदा किया तो हम यहां पे लिखेंगे साजिदुन, सजदा करने वाला। इसी तरीके से अबदा, उसने इबादत की, आबिदुन, इबादत करने वाला, आबिद। ठीक है जी, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। इसी तरीके से कतला, तो क्या बनेगा? कातिलुन, कत्ल करने वाला। ठीक, इसी तरीके से ज़रबा यज़रिबु आपने पढ़ा है फेल, ज़रबा उसने मारा तो ज़ारिबुन, मारने वाला। अमिला, अमल करने वाला, आमिलुन। ठीक है जी। अदला, उसने इंसाफ किया, आदिलुन, इंसाफ करने वाला। ज़लमा, उसने जुल्म किया, ज़ालिमुन, जुल्म करने वाला। ठीक। शकरा, उसने शुक्र किया, शाकिरुन, शुक्र करने वाला। अकला, उसने खाया, आकिलुन, खाने वाला। आकिलुन कैसे लिखा जाएगा? जैसे अकला है, अकला का माना ये फेल माजी है, उसने खाया तो फाइलुन के पैटर्न पे क्या बनेगा? आकिलुन। हम यहां पर मद लगा देंगे, आकिलुन। या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आकिलुन। ठीक, लेकिन ज्यादा बेहतर यही है मद लगा के, आकिलुन। इसी तरीके से शरीबा यशरबु, शरीबा का माना उसने पिया, शारिबुन, पीने वाला। जलसा यजलिसु, बैठने का तर्जुमा देता है, जलसा वो बैठा, जालिसुन, बैठने वाला। नसरा, उसने मदद की, नासिरुन, मदद करने वाला। फतहा, उसने खोला, फातिहुन, खोलने वाला या फतह करने वाला। ज़करा, उसने जिक्र किया, ज़ाकिरुन, जिक्र करने वाला। हमीदा, उसने तारीफ की, हामिदुन, तारीफ करने वाला। हाफिज़ा, उसने याद किया, हाफिज़ुन, हिफाजत करने वाला या याद करने वाला। सबरा, उसने सबर किया, साबिरुन, सबर करने वाला। फिर इसी साबिरुन से आप देखेंगे कुरान में साबिरून का लफ्ज आता है ना, वो कैसे बनता है? वो यही इस्मुल फाइल होता है। काफिरुन से काफिरून, काफिरीन कैसे बनता है? इस्मुल फाइल से ही बनता है। ये इंशाल्लाह आपको तब समझ में आएगा जब आप इसको पहले समझेंगे अच्छे से। ये आपको अभी आसान लग रहा होगा, लेकिन अगर ये समझ में आ गया ना इंशाल्लाह, तो कुरान के अंदर ये चीज़ें जो इस्तेमाल हुई हैं वो खुद ब खुद समझ में आ जाएंगी। कफारा, उसने कुफ्र किया, काफिरुन, इनकार करने वाला, नाशुक्रा। वाइदा या वादा, उसने वादा किया, वाइदुन, वादा करने वाला। तो हमने अभी आपको कहा कि इस्मुल फाइल आपको अमूमन क्या तर्जुमा देता है? वाला वाला का तर्जुमा देता है। यह आपको इंशाल्लाह याद रखना है। ठीक है जी, बहुत खूब। तो यहां तक बात क्लियर होगी। अब आपने क्या याद रखा भाई? जो आपका अब्वाब सुलासी मुजर्रद के अंदर इस्मुल फाइल के लिए आएगा ना, वो एक वजन पे आएगा, वो है फाइलुन का वजन। इस फाइलुन के वजन को आपने याद रखना है। मिसाल के तौर पर ये आपका फा आइन लाम कलमा है ना, फा आइन लाम, इसके दरमियान में अलिफ भी आ रहा है। आप लगाएंगे काफ, ता और बा। फा की जगह पे क्या लगाएंगे? जैसे फाइलुन है, फाइलुन है, फा की जगह पे क्या लगाएंगे? काफ लगाएंगे, अलिफ अपना आ गया अलिफ की जगह पे। आइन की जगह पे क्या लगाएंगे? ता लगाएंगे जेर के साथ। लाम की जगह पे क्या लगाएंगे? बा लगाएंगे दो पेश के साथ। तो क्या बन गया? कातिबुन। इसी तरीके से आपने कोई से हरफी मादा लाना है और फाइलुन के वजन पे डालना है, वो आपका इस्मुल फाइल रेडी हो गया और उसका तर्जुमा करने वाले का होगा। क्लियर होगी बात? बहुत खूब। तो ये तो होगी ये बात। अच्छा, उसके बाद एक और चीज याद रखें, वो ये है कि कोई भी इसमें फाइल हो, कोई भी इसमें फाइल हो, उसकी तस्निया जमा मुअन्नस जो है वो आप खुद बना सकते हैं, वो कोई मुश्किल नहीं है। मिसाल के तौर पर हमने यहां पर लिखा फाइलुन, फाइलुन है ना, इसी फाइलुन को अगर आपने मुसन्ना बनाना होना तो आप लिखेंगे फाइलानी। क्या लिखेंगे? फाइलानी। इसी को अगर आपने जमा बनाना हो तो ये बनेगा फाइलूना, फाइलूना। फिर इसी को अगर मुअन्नस बनाना हो, फाइलुन से फाइलतुन, और फाइलतुन से फाइलतानी मुअन्नस, और फाइलातुन जमा मुअन्नस सालिम। ठीक है जी, फाइलातुन। क्लियर होगी बात? तो अब आप देख सकते हैं, आपने वाहिद से मुसन्ना, मुसन्ना से जमा, फिर आपने मुअन्नस वाहिद,
मुअन्नस मुसन्ना और मुअन्नस जमा बना दिया। तो आप इजीली इसको बना सकते हैं, एक याद हो गया ना, बस उसी को आपने आगे जोड़ना है, फ़ाइलान फ़ाइलून फ़ाइलतुन, इस तरीके से बनाना है। फिर आप इसकी गर्दान भी कर सकते हैं, जिस तरीके से आप मुनसरिफ अस्मा लेते हैं या गैर मुनसरिफ अस्मा लेते हैं उनकी गर्दान करते हैं, इसकी भी आप गर्दान कर सकते हैं। आप नकीरा बना के भी गर्दान कर सकते हैं और इन्हीं को मारिफा बना के गर्दान कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इंशाल्लाह वो गर्दान आपको लिखवा देता हूँ। ये मैं इसलिए लिखवा रहा हूँ ताकि आपको पहले ये याद हो जाए, आप इसको समझ पाएँ। कुरान के अंदर ये ज़्यादा इस्तेमाल हुए हैं इस्मुल फ़ाइल, इनको पहचानने का तरीका यही है जब आप ये चीज़ें याद रखेंगे। ठीक है इंशाल्लाह, बहुत हो। फ़ाइलुन है ना, फ़ाइलुन अभी किस हालत में है? हालत रफ़ा में है, इसकी हालत नसब और जर लिखनी है। फ़ाइलान हालत रफ़ा में है, इसकी हालत नसब और जर लिखनी है। फ़ाइलून हालत रफ़ा में है, इसकी हालत नसब और जर लिखनी है। मिसाल के तौर पर फ़ाइलून है ना, फ़ाइलुन, फ़ाइलन, फ़ाइलिन। फ़ाइलान है, फ़ाइलानी, फ़ाइलैनी, फ़ाइलैनी। क्योंकि हालत नसब और जर मुसन्ना के अंदर सेम रहती है, इसलिए हमने दोनों सेम लिख दी। फ़ाइलून है, फ़ाइलूना, फ़ाइलीना, फ़ाइलीना। क्लियर? अब हम यहाँ पर गर्ल्स के लिए पिंक इस्तेमाल करते हैं। फ़ाइलतुन है, फ़ाइलतुन, फ़ाइलतन, फ़ाइलतिन। फ़ाइलतान है, फ़ाइलतानी, फ़ाइलतैनी, सेम फ़ाइलतैनी। फिर आ गया मुअन्नस सालिम, फ़ाइलातुन, फ़ाइलातिन, फ़ाइलातिन। क्लियर होगी बात? तो अब आपने हालत रफ़ा, हालत नसब और हालत जर बना दी। और आप देख सकते हैं फ़ाइलुन, फ़ाइलानी, फ़ाइलूना, फ़ाइलतुन, फ़ाइलतानी, फ़ाइलातुन। जब आप इसको इस तरीके से बनाएंगे ना, तो आप खुद से फिर इसकी जो है गर्दान बना सकते हैं। यानी इसको आप हालत रफ़ा में ला सकते हैं, हालत नसब में ला सकते हैं, हालत जर में ला सकते हैं। फिर चाहे वो वाहिद हो, मुसन्ना हो, जमा हो, या फिर मुअन्नस वाहिद मुसन्ना जमा हो, जिस तरीके से ये है। तो फ़ाइलुन है, इसको आपने इस तरीके से बना दिया। अच्छा, अब ये आप देख रहे हैं ये सारे के सारे अभी नकिरा हैं, क्योंकि इनके शुरू में अलिफ लाम तारीफ नहीं है। अगर आप अलिफ लाम लगा के इनकी गर्दान करेंगे ना, तो फिर ये मजीद और आपके सीगे बन जाएंगे। मिसाल के तौर पर फ़ाइलुन है, जब भी आप अलिफ लाम लगाएंगे तनवीन वाले पर, यानी कोई मुनव्वन है, तनवीन वाला है, उसके शुरू में अलिफ लाम लगाएंगे तो तनवीन हटेगी। लेकिन ये जो फ़ाइलान, फ़ाइलाइन, इनमें कोई तनवीन वगैरह नहीं है, तो इन पर अलिफ लाम लगेगा, कोई एराबी तब्दीली नहीं होगी। लेकिन अलिफ लाम जब तनवीन पर लगेगा तो तनवीन एक हरकत रहेगी, एक हरकत खत्म हो जाएगी। तो फ़ाइलुन है, तो अलिफ लाम हर एक पर लगा दो। अल्फ़ाइलु, अल्फ़ाइला, अल्फ़ाइली, अल्फ़ाइलानी, अल्फ़ाइलैनी, अल्फ़ाइलैनी, अल्फ़ाइलूना, अल्फ़ाइलीना, अल्फ़ाइलीना, अल्फ़ाइलतु, अल्फ़ाइलता, अल्फ़ाइलती, अल्फ़ाइलतानी, अल्फ़ाइलतैनी, अल्फ़ाइलतैनी, अल्फ़ाइलातु, अल्फ़ाइलाती, अल्फ़ाइलाती। अलिफ लाम लगा दिया तो तनवीन वाले एक एक रह गए, अल्फ़ाइलातु। लेकिन अगर अलिफ लाम हटा देंगे तो फ़ाइलातुन, तिन, तिन। अलिफ लाम लगाया तु, ति, ति। फ़ाइलुन है, अलिफ लाम लगाया फ़ाइलु, ला, लि। लेकिन जब लगाया अल्फ़ाइलु या फ़ाइलुन, फ़ाइलन, फ़ाइल। बात यहाँ तक क्लियर होगी? तो ये सारी चीज़ें आपने अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले भी आपने पढ़ी हैं। अगर आपको मैं कोई भी मुनसरिफ इसम दे दूं, जिन्होंने पिछली टॉपिक्स को देखा है, पिछले वीडियोस को देखा है, जिन्होंने मुनसरिफ गैर मुनसरिफ अस्मा को समझा है, अगर मैं कोई भी आपको इसम दे दूं तो आप आसानी से इस गर्दान पे फिट कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको दूंगा आबिदुन। आबिदुन एक इसम मैंने आपको दे दिया, तो बनाओ आबिदुन, आबिदन, आबिदिन, आबिदानी, आबिदैन, आबिदैन, आबिदूना, आबिदीना, आबिदीना,
عابدتن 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 عابدتان عابدتین عابدتین عابداتن عابداتن عابداتن. پھر اسی پر الف لام لگائیں گے. العابد العابدہ العابدی العابدان العابدین العابدین العابدون العابدین العابدین العابدۃ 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 العابدتان العابدتین العابدتین العابدات العابدات العابدات. تو کوئی بھی اسم اگر میں آپ کو دوں، ٹھیک ہے، تو آپ الحمدللہ اس کو بنا سکتے ہیں، یہ آپ کے لیے مشکل نہیں ہے. تو اب آپ کو اس سے معلوم ہوا کہ فاعل کے وزن پر جو بھی اسم آئے گا، کس وزن پہ؟ فاعل کے وزن پر. یاد رکھیے گا، فاعل کے وزن پر جو بھی اسم آئے گا اس کی جمع تلاش کرنے کی یا کسی سے پوچھنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. آپ جب بھی کوئی اسم دیکھتے تھے نا، آپ پوچھتے تھے بھائی اس کی جمع کیا بنے گی، کیا یہ جمع مکسر ہے یا سالم ہے، یہ آپ کو دیکھنا پڑتا تھا. لیکن یہ طے شدہ بات ہے، اسم الفاعل کے اندر جو فاعل کے پیٹرن پہ آئے گا نا، اس کی جمع تلاش کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہ طے شدہ ہے، یہ وزن طے شدہ ہے. یعنی اسم الفاعل کا وزن کیا ہے؟ یہ آپ کو دیا گیا ہے، یہ آپ کو گیون ہے. وہ کون سا وزن ہے؟ فاعل کا وزن ہے. اسی فاعل سے فاعلان، فاعلون، فاعلتن، فاعلتان، فاعلاتن بن گیا. پھر آپ پوری گردانیں اس طریقے سے کر سکتے ہیں. یہ آپ کو پہلے یاد ہونی چاہیے. یہ گردان جو ہے اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے اور اس کو زبانی یاد کر لیجئے. اور زبانی یاد کرنا کیا، الحمدللہ یہ ساری چیزیں آپ نے اس سے پہلے پڑھی ہیں، یاد کی ہیں. لیکن جو لوگ اس ویڈیو پر نئے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا یہ پیچیدہ لگ سکتا ہے، ان کے سر کے اوپر سے جا رہا ہوگا. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ پہلے ایپیسوڈ نمبر 1 سے دیکھتے آئیں، تو انشاءاللہ پھر آگے ساری باتیں آسان ہونے لگیں گی. تو انشاءاللہ میری کوشش یہ رہتی ہے کہ میں آسان طریقے سے آپ کو ہر ایک چیز سمجھا دوں. بہت خوب، بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اچھا، اب اگر میں کوئی کوئی اسم میں آپ کو دوں، پہلے فعل ہی دوں گا پھر آپ اسم خود بنائیں گے. مثال کے طور پر ذہب ہے، میں آپ کو یہ فعل دے رہا ہوں. اسائنمنٹ فتح ہے، اس کو کیجئے گا انشاءاللہ. دخلا، یہ آپ کے لیے ہوم ورک ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. دخلا اسی طریقے سے. نصرہ، صبرہ، یہ ابھی آپ کا فعل ہے، فعل ماضی ہے. وہب، فتح، دخلا، نصرہ، صبرہ. کلیئر ہوگی بات؟ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو ذہبہ کو فاعل کے وزن پہ لگانا ہے. جب آپ اس فاعل کے وزن پہ اس کو ڈالیں گے، وہ آپ کا کیا بنے گا؟ وہ آپ کا اسم الفاعل بنے گا. اسم الفاعل جب وہ آپ کا بنے گا تو یہ گردان خود بخود آپ کو سمجھ میں آ جائے گی. مثال کے طور پر ایک کرا دیتا ہوں، باقی انشاءاللہ خود کیجئے گا. یہ آپ کا ہے فتح، دخل، نصر، صبر. بات کلیئر ہوگی؟ اس کو آپ نوٹ کر لیجئے گا. ایک ان میں سے کروا دیتا ہوں، باقی انشاءاللہ آپ کے لیے ہوم ٹاسک ہے. تو چلیے میں آپ کو یہاں پر صبر جو ہے اس کو کروا دیتا ہوں. ذہب، فتح، دخل، نصر، یہ آپ انشاءاللہ خود کیجئے گا. جس طریقے سے میں یہ بناؤں گا اسی طریقے سے آپ نے یہ 4 بنانے ہیں. صبر جو ہے نا، اسی صبر کو اٹھائیے، آپ ڈالیے کس وزن پہ؟ فاعل کے وزن پہ. جب آپ فاعل کے وزن پہ اس کو ڈالیں گے نا تو صبر کیا بنے گا؟ صابرون. فاعلون کے وزن پہ صابرون. پھر فاعلان ہے صابرانی، فاعلون ہے صابرون، فاعلتن صابرتن، فاعلتان صابرتان، فاعلاتن صابراتن. بن گیا؟ جب آپ نے یہ ساری چیزیں بنا دی، اس ایک سے فاعل کے وزن سے آپ نے صبرہ کو صابرن بنا دیا، پھر آپ نے اس کا مثنی، اس کی جمع، پھر اس کی مؤنث مثنی جمع بنا دی. اب آپ اس کی گردان کریں گے پوری اعرابی حالتوں کے ساتھ، حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر. اور قرآن میں یہ استعمال ہوئی ہیں. دیکھیے صابرن آپ کا بن گیا نا، پہلے بنائیے. فاعل صابرن، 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 صابران، صابرین، صابرین، صابرون، صابرین، صابرین، صابراتن، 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 صابراتان، صابراتین، صابراتین، صابراتن، صابراتن، صابراتن. پھر الف لام لگائیے. الصابر، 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 الصابران، الصابرین، الصابرین، الصابرون، الصابرین، الصابرین، الصابراتن، الصابرات، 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 الصابرتان، الصابرتین، الصابرتین، الصابراتن، الصابرات، الصابرات. تو قرآن میں آپ نے صابرون کا لفظ سنا ہوگا نا، کس سے بنے گا؟ فاعلون سے کیا بنے گا؟ صابرون. صابراتن کا لفظ بھی آپ نے سنا ہوگا، صابراتن، الصابرات، یا صابرون. صابرین بھی آپ نے سنا ہوگا، صابرین. یا صادقین بھی آپ نے سنا ہوگا، صادق. صادقن بھی بنے گا اس سے، صادقن ہے نا، صادقن، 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 صادقان، صادقین، صادقین، صادقون. قرآن نے کہا صادقین، صادقین،
صادقتن صادقتن صادقتن، صادقتان صادقتین صادقتین، صادقاتن صادقاتن صادقاتن۔ تو قرآن نے یہ استعمال کیے ہیں، لیکن یہ آپ کو کب پتہ چلے گا؟ جب آپ اسم الفاعل کو سمجھیں گے۔ یہ کوئی مشکل نہیں ہے، یہ ساری جو چیزیں ہیں نا، یہ چیزیں یہ آپ نے اس سے پہلے پڑھی ہیں، مشکل کچھ نہیں ہے۔ بس آپ نے ثلاثی مجرد کے باب میں سے، یعنی کوئی بھی آپ نے سہ حرفی مادہ لینا ہے، سہ حرفی آپ کا فعل ماضی لینا ہے، اس کو آپ نے اس فاعلن پہ ڈالنا ہے۔ فاعلن سے فاعلان، فاعلون، فاعلتن، فاعلتان، فاعلاتن یہ بنانا ہے۔ اس کے بعد یہ ساری چیزیں انشاءاللہ خود بخود آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی اگر آپ نے منصرف اور غیر منصرف اسما کی کلاس کو دیکھا ہے اور گردانیں بنائی ہیں، یعنی حالت آپ نے پہچانی ہے، حالت رفع، حالت نصب اور حالت جر کو کیسے بنایا جاتا ہے، یہ اگر آپ کو معلوم ہے تو کوئی مشکل نہیں ہے انشاءاللہ۔ پھر قرآن میں جب آپ دیکھیں گے صابرون آیا ہے، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ صابرون جو ہے نا، یہ آپ کا کیا ہے؟ اسم الفاعل ہے۔ اور اسم الفاعل کیا ترجمہ دیتا ہے؟ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے کہا ہے، یہ میں ابھی نہیں بتاؤں گا، اب آپ انشاءاللہ ویڈیو کو دیکھیے گا تو آپ کو بات کلیئر ہو جائے گی۔ تو یہ تھا ہمارا ابواب ثلاثی مجرد سے، ٹھیک ہے نا؟ لیکن مزید فی میں اسم بنانے کے لیے طریقہ جو ہے نا وہ مختلف ہے۔ آپ نے دیکھا کہ ثلاثی مجرد میں اسم الفاعل بنانے کا طریقہ کیا تھا؟ فاعلن کے وزن پہ لانا تھا، اور آپ نے لایا۔ کوئی بھی سہ حرفی مادہ لاؤ، فاعلن کے وزن پہ ڈالو تو آپ کا تیار۔ لیکن مزید فی کے جو ابواب ہے نا، ان میں اگر اسم الفاعل آپ بنائیں گے نا، ان کا طریقہ تھوڑا سا مختلف ہے۔ لیکن میں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں جو ثلاثی مزید فی کے ابواب ہے نا، 8 ابواب، وہ 8 کے 8 ابواب، ہاں چھوڑوں گا نہیں انشاءاللہ، 8 کے 8 ابواب آپ بلا فکر رہیے انشاءاللہ۔ ویڈیو کو پورا دیکھیے اور ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ میں 8 کے 8 ابواب آپ کو کرواؤں گا اور اسم الفاعل ان سے بنا کے دکھاؤں گا، اور قرآن سے ایگزامپلز بھی دوں گا۔ بس آپ نے کیا کرنا ہے بھائی؟ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے انشاءاللہ۔ میں آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں، آسان طریقے سے آپ کو ہر ایک چیز سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اللہ اس محنت کو قبول فرمائے، اور آپ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، کمنٹ کیجئے، لائک کیجئے، اس سے ہمیں حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہم جلدی آپ کے لیے ویڈیو لاتے ہیں۔ اور اگر آپ کمنٹ نہیں کرتے ہیں تو ہم بھی وہ سست پڑ جاتے ہیں۔ لہٰذا اگر آپ چاہتے ہیں کہ ویڈیو ڈیلی آئے تو کمنٹ کیا کریں، لائک کیا کریں، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، تاکہ وہ بھی جو ہے عربی گرامر سے استفادہ کریں، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں یہ ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور یہ جو 4 ابھی میں آپ کو فعل دے رہا ہوں یہاں پہ، یہ آپ کے لیے ہوم ٹاسک ہے۔ ذہب، فتح، دخل، نصر، ان کو انشاءاللہ اسی پر ڈالیے گا، فاعل کے وزن پہ، پھر یہ بنائیے گا، پھر ایسے گردان کیجیے گا تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو اور آپ اس کو سمجھ لیں۔ نیکسٹ والی کلاس میں مزید فی میں اسم الفاعل بنانے کا طریقہ کار کیا ہوگا وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ کو بتاؤں گا۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن میں رہیں، حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما